بسم اللہ، اللہ، السلام علیکم۔ تو دوستو، آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ اپنے پیرٹ کو آپ ٹاکنگ کے لیے ٹرین کیسا کر سکتے ہیں۔ جو بھی ورڈز آپ نے اس کو سکھانے ہیں، وہ آپ اس کے سامنے ہاتھ پہ لے کے اس کو بولیں گے، تو انشاءاللہ آپ کو 3 سے 4 ماہ میں وہ رزلٹ دے گا۔ بسم اللہ، السلام علیکم، اللہ، مٹھو بیٹا، جو بھی ورڈز آپ نے بولنے ہیں وہ اس کے سامنے رپیٹ کرنے ہیں۔ جو ایک دفعہ آپ نے بولنا ہے وہی رپیٹ کرنے ہیں آپ نے ڈیلی، ہر روز نیا ورڈ نہیں اس کو سکھانا، وہ نہیں سیکھے گا، ٹھیک ہے نا۔ جو بھی ورڈ سکھانے ایک ساتھ بولیں اس کے آپ ڈیلی، دن میں 2 سے 3 دفعہ، تو انشاءاللہ آپ کا پیرٹ وہ آپ کو رسپانس کرے گا، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے لیے آپ کو ہینڈ ٹیم کرنا پڑے گا، جو آپ کو بائٹ نہ کرے۔ یہ دیکھیں ہاتھ کے اوپر بیٹھا ہوا ہے مٹھو۔ تو دوستو، یہ اپڈیٹ تھی ٹریننگ دینے کے لیے۔ تو جو دوست چینل پہ نئے، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، شیئر کریں مٹھو۔ بسم اللہ، اللہ، السلام علیکم۔